बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, रिश्क किशमिश की तरह का एक मेवा है जिसकी रंगत स्याही माइल होती है और जायके में ये मीठा और कदरे खटास लिए हुए होता है और ये बहुत खुश जायका मेवा है जिसको बच्चे बड़े शौक़ से खा लेते हैं। और इसी वजह से बच्चों को अगर मतली कैफ वगैरह की शिकायत हो या दस्त और असहाल की वजह से बच्चे कमज़ोर होते जा रहे हों और बहुत सी दवाइयाँ इलाज मुआवजा करने के बावजूद भी अफाका ना हो रहा हो, तो इस सूरत में रिश्क का इस्तेमाल बहुत जल्द कै मतली और दस्त असहाल की कैफियत को हालत को दूर कर देता है और ऐसे महसूस होता है कि आनन फानन मर्द जो है वो दूर हो गया है और बच्चा सेहतयाब हो गया है। इसका बच्चों को इस्तेमाल अगर कराना हो तो वो इस तरह है कि 50 ग्राम के करीब रिश्क बाज़ार में पंसार की दुकान से या बड़े किराना स्टोर जो हैं, जनरल स्टोर जो हैं, उनसे ये मिल जाती है बड़ी आसानी से। तो ये 50 ग्राम की मकदार में ले लें और इसको आधा लीटर पानी में अच्छी तरह इसको जोश दें। 15-20 मिनट तक अच्छी तरह इसको जोश देकर फिर छान कर किसी बोतल में इसको डालकर फ्रिज वगैरह में इसको रख लें। और बच्चे को अगर मतली आ रही हो, कै आ रही हो, मतली सी महसूस हो रही हो या दस्त असहाल की कैफियत हो, तो इस सूरत में बच्चे को एक चम्मच, अगर छोटा बच्चा हो साल, 1 साल का, 1.5 साल का, तो उसको 1 चम्मच 15-15 मिनट, 20-20 मिनट के बाद पिलाना उसको शुरू कर दें। 2-3 खुराकें देने से ही बच्चे की हालत बहुत बेहतर हो जाती है, मतली रुक जाती है, कै वगैरह जो है वो नहीं आती। और अगर बच्चा बार बार दस्त असहाल करने की वजह से कमज़ोर हो रहा हो तो वो दस्त असहाल भी दूसरी तीसरी इसकी खुराक देने से उनके दौरानिए में जो है फ़र्क आना शुरू हो जाता है। दस्त असहाल देर से आते हैं और बतदरीज बच्चे की तबीयत बेहतर होना शुरू हो जाती है। और अगर ध्यान से अच्छी तरह से एक दिन ही ये रिश्क का ये जो शानदार हिस्सा जो है यानी पानी में जोश दी हुई रिश्क जो है, इसको अगर इस्तेमाल कराया जाए, बच्चे को एक दिन अगर करवा दिया जाए, पहले 15-15 मिनट बाद, और जब अफाका ज़रा हो तो आधा घंटे के वक्फे से बच्चे को 1-1, 2-2 चम्मच ये इसका रिश्क का जो शानदार अगर पिला दिया जाए तो बच्चा, अगर बहुत से दूसरे महंगे जो इलाज हैं उनसे भी अगर बेहतरी ना आ रही हो तो इससे इंशाल्लाह इस इलाज से रिश्क देने से ही, इसके जुशानदे से ही बच्चे की हालत बहुत बेहतर हो जाएगी। एक दिन के अंदर अंदर ही जो दस्त कै असहाल वगैरह चाहे जितनी मर्ज़ी वो ख़राब सूरत, ख़राब नौइयत इख्तियार कर चुके हों, उनमें बेहतरी बच्चे की हालत में आ जाएगी। बच्चा एक दिन में इंशाल्लाह तंदुरुस्त हो जाएगा। अगर बड़ी उम्र का बच्चा हो, 5-6 साल, 7-8 साल की उम्र का, तो उसको आप ज़्यादा मकदार में उसको पिला दें। यानी 15-15 मिनट बाद बड़ी उम्र का अगर बच्चा है उसको 2-2, 3-3 चम्मच पिला दें। शुरू में 2-3 खुराकें इस तरह की दें, फिर दवाई या ये जुशानदा जो है इसको देने का
وقفہ جو ہے وہ بڑھاتے جائیں، آدھے گھنٹے بعد دے دیں، 1 گھنٹے بعد 2-3 چمچ دے دیں، تو اس سے انشاءاللہ بہت جلد بچے کی حالت سنبھل جائے گی، مرض دور ہوگا، اور معدہ آنتوں کو طاقت ملنے سے جو خراب صورت مان چکی ہو کہ بچہ اسہال دست کرنے سے بار بار نڈال کمزور ہو چکا ہو، تو وہ بچہ تندرست ہوگا انشاءاللہ، اس کو بہت جلد افاقہ ہوگا۔ تو ناظرین، بڑے بھی اگر اس کو تھوڑا سا زیادہ مقدار میں استعمال کر لیں تو بڑوں کے لیے بھی، چاہے وہ نوجوان ہوں، بوڑھے افراد ہوں، کسی عمر میں بھی اس کو عمر کے مطابق اس کی مقدار بڑھا کر اگر استعمال کرائیں تو انہی امراض میں یہ زریشک جو ہے اس کا جو شاندہ مرض دور کرنے کا ایک سبب بنے گا، فوری اثر کرنے والی دوا ثابت ہوگا۔ تو یہ اس کا بڑا فائدہ یہ تھا۔ اس کے علاوہ جو اور بھی بہت سے اس کے فائدے ہیں، وہ کچھ اس طرح سے ہیں کہ معدہ اور جگر میں اگر اعتدال سے زیادہ اگر گرمی اگر ہو اور گرمی کی وجہ سے بھوک نہ لگ رہی ہو، یا پھر پیاس بہت شدید لگ رہی ہو، اور کھانا پینا جو ہے وہ صحیح طرح ہضم نہ ہو رہا ہو، تو اس صورت میں اگر زریشک کا جو شاندہ یا ویسے ہی زریشک اگر کھلائی جائے تو اس کے کھانے سے معدہ اور جگر کی زائد حرارت جو ہے وہ اعتدال پر آ جاتی ہے، اور معدہ جگر کی زائد گرمی کی وجہ سے جو بھوک کم لگ رہی ہو تو وہ یہ جو شکایت ہے یہ بھی دور ہوگی، بھوک صحیح لگے گی۔ معدہ میں زیادہ جو گرمی ہے اعتدال سے بڑھ کر اگر ہوگی تو وہ اعتدال پر آ جائے گی، اور معدہ صحیح طرح کام کرے گا، بھوک صحیح لگے گی، کھانا صحیح ہضم ہوگا۔ اس کے علاوہ اگر گرمیوں میں بخار اگر رہنے کی وجہ سے زیادہ دن بخار اگر بخار کی کیفیت ہو، مریض بخار میں مبتلا رہا ہو، اور بخار رہنے کی وجہ سے زبان کا ذائقہ تلخ کڑوا سا محسوس ہو رہا ہو، تو یہ زریشک کا شاندہ یہ منہ کا ذائقہ بھی اچھا کرے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ بخار جو ہے اس کو دور کرنے میں بھی یہ ایک دوا کا کام دے گا۔ علاوہ ازیں یہ جو زریشک ہے یہ معدہ اور آنتوں کو طاقتور بناتی ہے، اور معدہ اور آنتیں چند دن زریشک کے ویسے ہی استعمال سے یا اس کا جو شاندہ بنا کر استعمال کرنے سے معدہ آنتوں کو طاقت ملتی ہے، کھانا صحیح ہضم ہوتا ہے، جگر کے افعال بہتر ہو جاتے ہیں، اور خوراک صحیح طور پر ہضم ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اگر جسمانی کمزوری اگر ہو یا تھکن وغیرہ ہو، کام کاج کو جی نہ کرتا ہو، یا پھر منہ کا ذائقہ اچھا نہ ہو، تو یہ ساری کیفیتیں جو ہیں یہ ساری جو پریشانیاں، یہ تکلیفیں جو ہیں یہ زریشک کے استعمال سے ہی دور ہوں گی۔ معدہ صحیح طرح کام کرے گا، آنتیں بھی طاقتور ہوں گی، جگر کے افعال درست ہوں گے، اور کھایا پیا صحیح ہضم ہوگا، خوراک جزو بدن بنے گی، اور خون ٹھیک مقدار میں پیدا ہوگا، جس سے تمام جسمانی اعضاء، جسمانی قوا جو ہیں وہ بہتر طور پر اپنے افعال سر انجام دیں گے۔ تو یہ دیکھنے کو ایک معمولی سی چیز ہے، لیکن یہ ایک تجربہ شدہ ایک طرح کا
غذائی علاج ہے۔ غذائی علاج اس طرح ہے کہ اس کو آپ غذا کے طور پر بھی بچوں کی خوراک میں اس کی آمیزش کر سکتے ہیں، اس کو ملا سکتے ہیں۔ تو خوراک جو ہے بچوں کی وہ بھی زریشک کے استعمال سے خوش ذائقہ بن جائے گی، اور بچوں کے لیے بڑی مرغوب طبع ایک چیز بن جائے گی، اور بچے وہ خوراک خوش ہو کر کھائیں گے۔ اور وہ جب زریشک ملی ہوئی خوراک کھائیں گے تو ایک تو جو اس کا ادویاتی جو اثر ہوگا وہ بھی ان کے جسم تک پہنچے گا۔ دوسرا جو ہے وہ بچوں کو یہ کھلانا بھی اس طرح زریشک کا آسان ہو جائے گا، بچوں کی دل پسند یہ چیز بن جائے گی۔ اور اس سے گھریلو علاج معالجہ میں بہت مدد مل سکتی ہے کہ اگر متلی کی حالت ہو، قے آ رہی ہو، بچوں کو دست آ رہی ہوں، تو بغیر کسی لمبی چوڑی ادویات کے استعمال سے آپ اسی زریشک کو استعمال کر کے ہی اس کے استعمال سے ہی فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یہ انشاءاللہ 100% ان امراض کے ازالہ میں مدد دے گی۔ اور بچوں کو ویسے بھی وقتاً فوقتاً اگر آپ استعمال کرواتے رہیں گے تو زریشک کے استعمال سے ان کا معدہ، آنتیں طاقتور رہیں گی، جگر کے افعال صحیح طور پر سارے انجام پائیں گے، اور بچوں کا جسم طاقتور اور توانا ہوگا، قوت مدافعت بڑھے گی، اور بچے انشاءاللہ امراض کا شکار ہونے سے، امراض میں مبتلا ہونے سے بچے رہیں گے۔ تو اس کو استعمال میں لائیں۔